محیودی نے الہی کی لاش جسم کو نکالا 500 سال بعد سلامت. چشتی سلسلے کے بزرگ کی 6 مہینے کے بعد جسم کو نکالا سلامت. 1400 سال کے بعد اس کے جسم کے اوپر پمپ پھاڑے گئے قبر پر, جسم سلامت. اب آئیے چوتھا منظر دیکھیں. حضرت حجر ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ یہ بھی صحابی رسول ہے, ان کی مزار بیروت میں ہے. حضرت علی کے ساتھیوں میں جن کی صفین وغیرہ میں بھی شریک رہی, بیروت آ کے آباد میں وہی تعداد میں قبر بنا دی گئی. رات کے اندر ان کی مزار میں داخل ہوئے, چھپ کر گئے اور چھپنے کے بعد جالیوں سے قبر مبارک گھیری بھی تھی, جالیوں کو توڑا, قبر کو کھودا. اور جب قبر کھودا تو 1400 سال کے بعد حجر ابن عدی کا جسم جیسا تھا ویسا رکھا ہوا ہے. نکالا, جنازے میں رکھا اور راتوں رات لے کر غائب ہو گیا. صبح جب پہنچے لوگ وہاں حضرت معمول زیارت کی غرض سے, جالیاں ٹوٹی ہوئی تھی, قبر شک تھی, پھٹی ہوئی تھی, جس میں مبارک گایا تھا, تیل کا مچ گیا, پولیس ملٹری سب آ گئی, ہمارا قرآن مچ گیا. دوسرے دن اس دہشت گرد تنظیم کے, وہابیوں کی تنظیم کے گرو گھنٹال کا ویڈیو کلپ جاری ہوتا ہے اور اس کو بیان دیتا ہے کہ حجر ابن عدی کی قبر پر بدعتی لوگ آتے تھے, مشرک لوگ آ کے فاتحہ کرتے تھے, نیاز دلاتے تھے, منتیں مانگتے تھے. شریعت اسلامیہ میں سب ناجائز حرام و شرک ہے, اس شرک سے ہم نے امت کو بچانے کے لیے ان کی قبر کو کھود کر ان کے جسم کو نکال کر گمنام جگہ پہ دفن کر دیا تاکہ لوگوں کو ان کی قبر کا کوئی پتہ نہ رہے. تقریباً 40 دن تک تلاش ہوتے ہوئے ملٹری پولیس سارا محکمہ لگ گیا اس کا. 40 دن کے بعد ان کے ہڈے کا پتا چلا, چاہے جس میں دفن کیا گیا تھا وہ جگہ معلوم ہوئی, پولیس پہنچی, ملٹری پہنچی, حملہ کیا, کچھ مرے کتے کی موت, قبروں کو کھودا گیا. جب کھودا تو دوبارہ دیکھا گیا تو حضرت ابن عدی کا جسم مبارک کرو تارا چیسٹ اور ایسا رکھا, بڑے احترام کے ساتھ لایا گیا. علماء نے فتویٰ دیا جہاں 1400 سال سے تھے وہیں رکھا جائے, پھر دوبارہ اسی قبر میں دفن کر دیا گیا, سیکورٹی اب بڑھا دی گئی ہے. وہی کا یہ مصر کا ایک چینل ہے جس نے اس کو باقاعدہ لائیو ٹیلی کاسٹ کیا تھا, اور اس میں ایک اینکر ہے مصر کا جو بیک گراؤنڈ میں خود بول رہا ہے کہ یہ کام محمد ابن عبد الوہاب النجدی کے ماننے والوں نے کیا ہے. آئیے رپورٹ دیکھیے. Professor of Public Affairs in Monsef Sada joins us from Beirut to share his thoughts on this. And their slogans and their practices underground showed the real face of these people, that they don't belong to these people's history. Show the real face of these people, bolta hai, in logo ka asli chehra samne aa chuka hai, wadiyon ka. اور یہ جس چیز کو بلانگ کرتے ہیں, آئی گیس میرا خیال یہ ہے جس چیز کو بلانگ کرتے ہیں کس کو کرتے ہیں, سنی ہو اینکر کو. یہ کوئی اینکر ہمارا مسلمان نہیں ہے, کوئی سنی اینکر نہیں ہے جو بول رہا ہو, ایک نیوٹرل چینل ہے نا. سیریا اور عراق اور ادر پلیسز, سیریا عراق اور ادر پلیسز اور دوسری جگہوں کے جو کچھ تماشا ہو رہا ہے, دہشت گردی کا کھیل کھیلا جا رہا ہے, قبروں کو اڑایا جا رہا ہے. اب سنیے کیا کہتا ہے. I guess these people to belong to Muhammad bin Abdul Wahab Najdi. کہتا ہے میرا نظریہ یہ ہے کہ میرا ماننا یہ ہے کہ یہ جو کر رہے ہیں یہ کون لوگ ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو محمد ابن عبد الوہاب نجدی خبیث کی پیروی کرتے ہیں, اس کو مانتے ہیں. کیونکہ محمد ابن عبد الوہاب نجدی پہلا شخص ہے جس نے کہا تھا رسول اللہ کی قبر کو دیکھنا بھی بت کو دیکھنے کی طرح ہے. معاذ اللہ کتاب التوحید میں لکھا ہے. آواز بڑا بھائی اس کا ویڈیو کا بھی تھوڑا سا. I guess these people belong to the tribal thinking who have been really working with the Wahhabis and the CIA and the Mossad. سب وہابی ہے, سی آئی اے, موساد بن, یہ سب ان کی تنظیموں کے نام ہیں ان وہابڑوں کے. موساد, یہ فوٹو بیک گراؤنڈ میں دکھائی جا رہی ہے, قبر خودی ہے جس کو جب دایا اس کے بعد کا فوٹو ہے. اور پھر یہی نہیں, دو صحابی کا آپ سن چکے, دو ہی دن قیس ہو جا رہی ہے.